अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम देखेंगे इस वीडियो में डोमिसाइल सर्टिफिकेट के बारे में। डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो कश्मीर में एक इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट बन चुका है आज के लिए। जैसा कि आपको मालूम है कि आर्टिकल 370 जो है वो जो ख़त्म कर दिया गया, और उसके साथ ही 35A का जो हमारा जो स्टेट सब्जेक्ट कानून था वो भी ख़त्म कर दिया गया, और हमारी जो PRC सर्टिफिकेट्स थी अब वो किसी काम की नहीं रही। तो इसलिए हमें कोई भी फॉर्म अप्लाई करने के लिए या कोई भी जॉब अप्लाई करने के लिए डोमिसाइल सर्टिफिकेट का बहुत ही इम्पोर्टेंट ज़रूरी बन गया है आज के इस वक्त में। तो जम्मू कश्मीर के लिए, यूथ के लिए तो बहुत ही, और स्टूडेंट्स के लिए तो बहुत ही इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट बन चुका है। तो आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में देखेंगे और ऑनलाइन कैसे हम इसको अप्लाई करें उनके ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो आगे इस वीडियो में देखेंगे। तो पहले हम शुरू करते हैं उनकी वेबसाइट से। हम लॉगिन करते हैं उनकी वेबसाइट jkgov.in। तो यहाँ पे हम देखेंगे उनके ऑफिशियल पोर्टल पे। तो ऑफिशियल पोर्टल पे हम क्लिक करेंगे, और क्लिक करने के बाद हम उनकी मेन वेबसाइट पे एंटर हो जाएंगे। तो पहले तो हमें पहले तो मैं बता दूं कि मैं कोई जियो फाइबर या हॉटस्पॉट या कोई ब्रॉडबैंड यूज़ नहीं कर रहा हूँ। मैं एक 2G हॉटस्पॉट यूज़ कर रहा हूँ अपने फ़ोन का। तो आपको मालूम ही होगा यहाँ पे तो 2G ही चल रहा है। तो मैं दिखाना चाहता हूँ कि कोई भी इसको अप्लाई कर सकता है अपने फ़ोन पे या अपने डेस्कटॉप पे भी अप्लाई कर सकता है। तो हम उनके ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। ये है उनकी ऑफिशियल वेबसाइट जम्मू कश्मीर ऑफिशियल पोर्टल। तो यहाँ पे हम सर्विसेज पे ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे। तो ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे मांग रहा है मुझे लॉगिन आईडी और पासवर्ड और रोल मांग रहा है। तो ये तो हमारा लॉगिन आईडी अभी बना नहीं है। उसके लिए हमें क्या करना है, पहले हमें सिटीजन रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे ये ऑप्शन आ रहा है सिटीजन रजिस्ट्रेशन का, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। तो सिटीजन रजिस्ट्रेशन का फॉर्म जो निकला है वो ये है। तो पहले हम इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस के बारे में जानेंगे। तो ये कह रहा है कि पहले हमें एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी चाहिए जो लेस देन 50 KB हो, और हमें एक आईडी चाहिए, आईडी प्रूफ चाहिए। तो और ये पूरा स्टेप्स दिखा रहा है कि कैसे हमें अप्लाई करना है। तो इसको हम क्लोज कर देंगे। तो मैं आपको इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे हमें सिटीजन रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ गया है हमारे पास। तो यहाँ पे हमें अपना नाम लिखना है यहाँ पे, और यहाँ पे पेरेंटेज, नेम ऑफ फादर, हस्बैंड या स्पाउस। तो यहाँ पे हमें ये फॉर्म फिल करना पड़ेगा। कर रहे हैं अपनी डिटेल्स पे, यहाँ पे हमें नाम लिखना है, और यहाँ पे हमें अपने स्पाउस या किसी और या फादर या गार्डियन का नाम लिखना पड़ेगा। और यहाँ पे हमें डेट ऑफ बर्थ, और इसी के साथ ही हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे हमें एड्रेस डिटेल्स देनी है। हमका करंट एड्रेस क्या है, श्रीनगर है क्या है, तो ये हम फिल कर देते हैं। तो उसके बाद हमें यहाँ पे आ रहा है पिन कोड भी हम इसको लिख देते हैं अपने एरिया का। और उसके बाद आ रहा है इज योर परमानेंट एड्रेस सेम एज करंट एड्रेस, यानी करंट एड्रेस जो है वो आपका परमानेंट एड्रेस ही है। तो यहाँ पे यस और नो आ रहा है, तो मुझे यस यहाँ पे करना पड़ेगा, और यहाँ पे हमें अपना मोबाइल नंबर लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर लिखिए, और आप यहाँ पे अपना ईमेल लिख लीजिए। यहाँ पे आप ईमेल लिखने के बाद हमें ऑप्शन आ रहा है लॉगिन आईडी का, यानी आप अपना लॉगिन आईडी कैसे सिलेक्ट करते हैं। कोई भी नाम आप यहाँ पे अपना ही नाम लिख लीजिए, और उसके बाद चेक अवेलेबिलिटी पे क्लिक कीजिए। तो ये दिखा रहा है इज़ नॉट अवेलेबल, तो हमें यहाँ पे कुछ और करना पड़ेगा। तो फिर हम देखते हैं यहाँ पे अब अवेलेबल आ रहा है, और मदर मीडियंस नेम यहाँ पे आप दे सकते हैं, और यहाँ पे कोड फिल करेंगे। उसके बाद प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे।
پریویو پہ ہماری ڈیٹیلز سمری آ گئی اور یہاں پہ فل ڈیٹیلز آ گئی اور ہمیں سبمٹ کرنا پڑے گا. اس کے بعد ہمارا سٹیزن رجسٹر سکسیسفلی آ گیا اور ہمارا لاگ ان اور پاسورڈ جو ہے وہ مل گیا. تو یہ لاگ ان اور پاسورڈ آپ یاد رکھیے کہیں پہ آپ. تو اب ہم رجسٹر ہو گئے ان کی آفیشیل ویب سائٹ پہ. اب ہمیں کیا کرنا ہے, اب ہمیں ڈومیسائل سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کرنا ہے. تو ہم پھر سے سروسز اور آن لائن پہ کلک کریں گے اور اب ہمارا جو لاگ ان ہے, لاگ ان آئی ڈی ابھی بن گیا, وہی ہم اس پہ ڈال دیں گے. تو یہ ہمارا لاگ ان آئی ڈی تھا, اس کو ہم یہاں پہ ڈال دیں گے اور پاسورڈ جو تھا وہ بھی ہم اس کو ڈال دیں گے. تو پاسورڈ دینے کے بعد یہاں پہ رول پہ سٹیزن پہ کلک کریں گے اور یہاں پہ جو کوڈ ہے اس کو ہم فل کریں گے اور یہاں پہ سبمٹ کریں. تو یہاں پہ ہمیں آ رہا ہے چینج پاسورڈ کا آپشن. یہ ہمیں جو پاسورڈ ہے وہ ہمیں پہلے چینج کرنا پڑے گا اور ہمیں کوئی اپنا سا پاسورڈ اس میں رکھنا پڑے گا. یعنی کوئی اسٹرانگ پاسورڈ اس میں رکھنا پڑے گا جیسے ہم گوگل میں رکھتے ہیں. تو ہمارا کریڈینشلز جو ہے وہ ہماری اپڈیٹ ہو چکے ہیں. اب ہمیں ڈومیسائل سرٹیفکیٹ کے لیے کیسے ہم اپلائی کریں. یہاں پہ ای سروس کا آپشن جو ہے اس پہ کلک کریں گے. تو اس کے بعد جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ یہاں پہ آ رہا ہے آپشن, اس پہ کلک کریں گے اور اس پہ ہمیں آ رہا ہے اپلیکیشن فار ڈومیسائل سرٹیفکیٹ. یہاں پہ ہم کلک کرنے کے بعد ہم مین ڈومیسائل سرٹیفکیٹ جو ہے پیج جو ہے ہمارا اس پہ ہم انٹر ہو جائیں گے. تو یہ ہمارا جو پیج ہے وہ ڈسپلے ہو چکا ہے. اب ہم یہاں پہ پھر سے اپنی ڈیٹیلز جو ہے وہ ہم یہاں پہ فل کر دیں گے. یہاں پہ ہمیں اپنا آدھار نمبر لکھنا پڑے گا. تو آپ یہاں پہ آدھار نمبر اپنا انٹر کیجئے. آدھار نمبر کے بعد آپ یہاں پہ لینڈ لائن نمبر اگر ہوگا تو وہ لکھ لیجیے, ورنہ تو ایسے ہی چھوڑ دیجیے. یہاں پہ ہمیں آ رہا ہے آپشن پیریڈ آف اسٹے ایٹ پریزنٹ لوکیشن, یعنی پریزنٹ لوکیشن میں آپ نے کتنا وقت گزارا ہے. تو یہاں پہ آپ وہ لکھیے کتنا ٹائم گزارا ہے آپ نے. اور دوسرا آپشن آ رہا ہے آر یو ہیونگ اینی ویلڈ ڈومیسائل سرٹیفکیٹ آف ادر اسٹیٹ. وہ تو نہیں ہے. اگر جموں کشمیر کے بغیر بھی کوئی اپلائی کرنا چاہتا ہے تو یہاں پہ اس کو یس لکھنا پڑے گا, کیونکہ وہاں کی سرٹیفکیٹ تو اس کے پاس آلریڈی ہوگی, اس لیے وہاں پہ اس کو یس کرنا پڑے گا. تو یہاں پہ ہمیں آپشن آ رہا ہے کلاز کا. کلاز کون سا ہے؟ کلاز کیٹیگری, یعنی اگر آپ جے اینڈ کے یوتھ ہے تو جے اینڈ کے رہنے والے ہیں تو آپ کو پی آر سی اس پہ اپلوڈ کرنا پڑے گا. اس پہ ہم کلاز 1 پہ کلک کریں گے اور نیچے ہم دیکھیں گے آپشن آ رہا ہے پرمٹ رجسٹرڈ سرٹیفکیٹ, اور یہاں پہ ہمیں چوز فائل کا آپشن آ رہا ہے. لیکن یہاں پہ دکھا رہا ہے سائز آف اپلوڈیڈ اٹیچمنٹ شوڈ بی ان بٹوین 200 to 250 KB, یعنی ہمیں اس کو فائل کو پہلے ہمیں ریسائز کرنا پڑے گا, اس کے بعد ہی ہمیں اس کو اپلوڈ کرنا پڑے گا. تو یہاں پہ میں اس کو اوپن وتھ پینٹ کر دیتا ہوں اور یہاں پہ اس کو ریسائز کر دیتا ہوں. اس کے بعد میں اس کو سیو کر دیتا ہوں. اب میں اس فائل کو یہاں پہ چوز کر دیتا ہوں اور اپلوڈ یہاں پہ ڈکلیریشن کو سائن کر کے یہاں پہ پریویو پہ کلک کر دیتا ہوں. کچھ ایڈریس ہم نے غلط یہاں پہ لکھا ہے, ولیج اور ٹاؤن ہم نے یہاں پہ نہیں لکھا ہے, سری نگر.
تو یہاں پہ اس کو سری نگر میں پوسٹ آفس ہمیں یہاں پہ لکھنا ہے. پوسٹ آفس تو میرا کشمیر یونیورسٹی نزدیک ہی آ رہا ہے، تو میں اس کو یہاں پہ لکھ دیتا ہوں اور یہاں پہ بھی اس کو فل کر دیتا ہوں. اس کے بعد میں یہاں پہ سبمٹ پہ کلک کر دیتا ہوں، پریویو پہ کلک کر دیتا ہوں. تو ہمارا پریویو ڈسپلے ہو رہا ہے، یہ ہماری ساری ڈیٹیل جو ہے وہ ڈسپلے ہو گئی ہے. تو میں اب اس کو لاسٹ میں یہاں پہ سبمٹ پہ کلک کر دیتا ہوں. تو سبمٹ کرنے کے بعد ہمارا ایک آئی ڈی جنریٹ ہوگا. اس کے بعد ہمیں 10 یا 15 دن کے بعد میل کر دیا جائے گا اپنی ڈومیسائل سرٹیفکیٹ. اس کے بعد ہی ہم اس کو پرنٹ کر پائیں گے. السلام علیکم. تو یہ ہمارا آ گیا ہے اپلیکیشن نمبر. اس کو ہم سیو کریں گے اور اس کے بعد ہی ہم اسی نمبر کو کاپی کریں گے اور جو ہمارا ڈیٹیلز تھی اس کو ہم یہاں پہ سیو کر دیں گے. تو 10 یا 15 دن کے بعد ہم دیکھیں گے اپنا میل آئی ڈی، اور میل آئی ڈی چیک کرنے کے بعد ہماری ڈومیسائل سرٹیفکیٹ جو ہے وہ ہم پرنٹ کر پائیں گے. تو ویڈیو اگر پسند آیا تو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بہت اپنے دوستوں میں شیئر کیجئے. تو تھینک یو. السلام علیکم.